میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو آسانی سے مل جائے کرے. اور اگر آپ نے ہم سے بات کرنی ہے، بہت سے لوگوں نے کہا کہ نمبر دیں آپ بھی اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو اگر آپ نے بات کرنی ہے یا تو پھر آپ ہمارے میسنجر بھی جوائن کر سکتے ہیں، اس وہاں سے بات کر سکتے ہیں. آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر کے بھی ہم سے بات کر سکتے ہیں. اور یوٹیوب نے یہاں پر وائس میسج الاؤ نہیں کیا، نہیں تو یہاں پر بھی میں آپ سے بات کر سکتی. تو آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، آپسی محبت، چاہت، اور اتنا زیادہ کسی کو بیقرار کر دیں کہ وہ اپنا پیارا آپ کے پاس خود بخود چل کر آ جائے. اگر وہ سات سمندر پار بھی ہو، دور ہو، وہ آپ سے ناراض ہو، روٹ چکا ہو، تو یقین مانے آپ کا پیارا تڑپتا ہوا آپ تک پہنچ جائے. اور انشاءاللہ اگر آپ اپنی بہن کی مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ضرور رابطہ کریں. تو انشاءاللہ میں خود بھی آپ کے لیے عمل بھی کروں گی، پڑھائی بھی کروں گی اور آپ کی مدد بھی کروں گی. بہت پیارا وظیفہ ہے، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا. آج وظیفہ آپ سے، یہ وظیفہ جو ہے مطلوب طلب کرنے والے یعنی طالب کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو مطلوب جس کو آپ حاضر کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی کر سکتا ہے، میاں بیوی کے رشتے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے، آپسی رشتوں کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ رات کو وظیفہ کریں، صبح آپ کو اس کا واضح فرق محسوس ہوگا. اور بالکل ایک طریقہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں، اس طریقے سے کریں. گوشت آپ نے بالکل نہیں کھانا 2 دن پہلے، یعنی کہ اگر آپ فرض کریں آپ پیر کو وظیفہ کرتے ہیں تو آپ نے ہفتہ اتوار گوشت نہیں کھانا، اگر آپ جمعے کو کرتے ہیں جمعرات اور بدھ کو گوشت نہیں کھانا، اس طرح آپ نے تھوڑا سا اس کا گیپ رکھنا ہے. جمعرات، جمعہ، ہفتہ، ٹھیک ہے، ان دنوں آپ تھوڑا سا پرہیز کر سکتے ہیں تو یہ بھی بہتر ہے، 3 دن کا پرہیز ہو جائے گا. تو یہ تو بہت معتبر ہے، کیونکہ جو موکلین ہوتے ہیں، جو فرشتے ہوتے ہیں، وہ اس چیز سے مطلب کہ ان کو یہ اسمیل، گوشت کی اسمیل، کچا ادرک، لہسن پیاز، انڈا اور مچھلی، دودھ، دہی، ان کی اسمیل پسند نہیں ہے، تو یہ تھوڑا سا اس سے اجتناب کیا جاتا ہے. تو آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں، آپ نے ایک کاغذ لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے بسم اللہ لکھنی ہے 7 مرتبہ. ایک کاغذ لینا ہے، اس پہ بسم اللہ لکھنی ہے 7 مرتبہ. 7 مرتبہ بسم اللہ لکھ کر آپ نے اب اس کے اوپر عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ نیچے آپ نے لکھنا ہے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اور جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور بسم اللہ شریف کون سی ہے، آپ نے 7 مرتبہ لائن سے لکھنی ہے، مطلب کہ آگے پیچھے نہیں کرنی، بالکل سیدھی لائن میں پوری پوری بسم اللہ لکھنی ہے. اب آپ نے بسم اللہ جب لکھ لی ہے تو آپ نے نقش کو اپنی بازو پہ باندھ لینا ہے، سیدھی بازو پہ، ٹھیک ہے؟ صرف اور صرف ایک رات آپ بازو پہ باندھیں، جتنے دن وہ آپ کے پاس بازو پہ باندھا رہے گا اتنا ہی وہ اثر کرے گا. اب آپ نے کرنا کیا ہے، جو نقش آپ نے بازو پہ باندھا ہے تو رات کو، جبکہ جب آپ نے عمل کرنا ہے، اس سے پہلے درود شریف لازم ہے. درود شریف آپ پڑھ لیجئے گا، پرہیز آپ کر لیجئے گا، دن کا میں نے آپ کو بتا دیا، عشاء کا وقت ہے، اور با پرہیز با وضو آپ عمل کریں، ٹھیک ہے؟ اور کر کے تو نقش کو بازو پہ باندھ کے، کسی سفید کپڑے میں لپیٹ کے، سرخ کپڑے میں لپیٹ کے، بازو پہ باندھ کے تو آپ سو جائیں، ٹھیک ہے؟ صبح انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ہی خوشخبری. یہ لوگ میاں بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں. پیارے بہن بھائیو، اگر آپ کو کوئی کاروباری مسئلہ ہے، آپ نے کوئی دعا قبول کروانی ہے تو یہ عمل کریں. اگر کوئی آپ کو رزق کی تنگی کا مسئلہ ہے، میاں بیوی کی لڑائی جھگڑے کا مسئلہ ہے تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے بہن بھائیو، ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، سفید علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں. آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں، ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا.
اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی ماس سے اللہ کے۔ عامل لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامل لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھیں اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیر۔